अच्छा जी, मैंने तो बड़ा ब्रीफ आज स्टॉप किया था क्योंकि मैंने मियाँ वाली में मेरा जलसा है, तो मैंने आज अपडेट, बहुत देर होगी, मुझे मौका नहीं मिला इधर आने का। मैं सिर्फ आप स्टूडेंट्स को दो चीज़ें कहना चाहता हूँ। सबसे पहले कि ये आपको एक ऐसा सुनहरी मौका मिला है कि क्वालिटी एजुकेशन लेने का, और आप जो यहाँ स्टूडेंट्स हैं सब मेरिट के ऊपर आए हुए हैं। मैंने अभी प्रेजेंटेशन अंदर ली कि सारों की क्या ग्रेड्स थी यहाँ आने के लिए, तो ये ज़्यादातर पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ से ज़्यादा आपकी ऊंची ग्रेड्स हैं। बस एक तो यहाँ मेरिट के ऊपर लोग हैं। दूसरी चीज़ कि आपको इंशाल्लाह वो एजुकेशन मिल रहा है जो मैंने अभी फिगर्स देखी हैं कि कंप्यूटर साइंसेस में 90% जैसी ग्रेजुएट करते हैं उनको नौकरियां मिल जाती हैं, 90%। और ऑल एंड ऑल 85%, 85% ग्रेजुएट्स को नौकरियां मिल जाती हैं। और वो मैं देख रहा था कि पे स्केल्स भी देख रहा था कि स्टार्टिंग सैलरी 70,000 से 90,000 है। इसका मतलब मैं ये आपको इसलिए बता रहा हूँ कि हमारी बदकिस्मती से बड़ी बड़ी पुरानी यूनिवर्सिटीज़ हैं पाकिस्तान में, वो ग्रेजुएट्स होते हैं, बेचारों को नौकरियाँ नहीं मिलती, पीएचडीज़ को नौकरियाँ नहीं मिलती। मैं जब प्राइम मिनिस्टर था तो पाकिस्तान के पीएचडीज़ ने मेरे घर के बाहर आके धरना दिया, जी हमें नौकरियाँ नहीं मिल रही। ये जो कनेक्शन है एजुकेशन का और एम्प्लॉयमेंट का, इसका मतलब कि जो आपको एजुकेशन मिल रही है उसकी माशरे के अंदर डिमांड है, तो वो रेलेवेंट एजुकेशन है। तो सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी एक इस नमल की कामयाबी है कि जो घरानों से बच्चे आ रहे हैं और ज़्यादातर 95% स्कॉलरशिप पे हैं, तो वो सबको इस इंस्टीट्यूशन के बाद एम्प्लॉयमेंट मिल जाती है, वो अपनी फैमिलीज़ को संभाल सकते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसके बाद। और वो भी मैं देख रहा था कि 70% जो एम्प्लॉयमेंट मिलती है वो प्राइवेट सेक्टर में है। 70% प्राइवेट सेक्टर में। प्राइवेट सेक्टर का मतलब ये है कि आप कंपीट कर रहे हैं बाकी लोगों से। गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर कंपटीशन नहीं होती, प्राइवेट सेक्टर में आप कंपीट कर रहे हैं। तो एक तो ये मुझे बड़ी खुशी हुई। दूसरी जो मैं चाहता हूँ कि नमल से हमारे जो स्टूडेंट्स निकलें, क्वालिफाई करें, मैं चाहता हूँ कि वो उनको ये भी साथ साथ पता चले कि अल्लाह ने मुझे इस दुनिया में क्यों भेजा है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है आपके लिए पता चलाना कि अब मेरा इस दुनिया में आने का मकसद क्या है। कुरान में अल्लाह कहता है कि मैंने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया है। हर इंसान अपना मकसद ढूंढता है, लेकिन वो मकसद करेक्टेड होता है कि आप अपने माशरे कि जितना जितना अल्लाह आपको नवाजता जाए, तालीम दे, पैसा दे, शोहरत दे, पावर दे, एक ही इम्तिहान इंसान का होता है जो अल्लाह और आखिरत पे मानता है। एक ही चीज़ होती है कि आप दूसरों की ज़िंदगी बेहतर कैसे कर सकते हैं। आपका जो इम्तिहान होगा, हम सब का इम्तिहान होगा, जब हम अपने रब के पास जाएंगे तो वो एक ही सवाल पूछेगा कि जो मैंने तुम्हें दिया था तुमने उससे क्या किया इंसानियत के लिए। और ये जब आपकी तालीम और ये कि मकसद ज़िंदगी का ये साथ साथ जाते हैं। जो इलामा इकबाल, जो मैंने बड़ा इंसिस्ट किया कि इकबालियात पढ़ाई जाए, क्योंकि इलामा इकबाल ऐसा एक जीनियस था जो शायद ही मुसलमान दुनिया में कोई 400-500 साल तक इस तरह का जीनियस नहीं आया। तो
تو علامہ اقبال کی جو شاعری ہے وہ سارا وقت کنیکٹ کر رہی ہے انسان کو اوپر والے سے، مقصد زندگی کا، اور اسی مقصد کی زندگی کے اندر یہ بھی ہے کہ اللہ ہمیں، جب آپ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں تو اصل میں آپ اپنی آزادی کا دعویٰ کر رہے ہیں، کیونکہ صرف آزاد انسان اوپر جاتا ہے۔ اقبال کا شاہین آزاد ہوتا ہے، زنجیریں توڑ کے وہ اوپر جاتا ہے۔ تو جو آپ کی ساری سٹرگل بھی ہوتی ہے زندگی کی، وہ یہ زنجیریں توڑنے والی ہوتی ہیں۔ ایک تو سب سے بڑی زنجیر ہے جہالت کی، جاہل لوگ آزاد نہیں ہو سکتے، تو ایک تو آپ کو تعلیم مل جاتی ہے۔ پھر جو دوسری زنجیر ہے وہ ہم بت بنا دیتے ہیں اپنے راستے میں، جن کی ہم پتہ سوچے سمجھے بغیر ان کی پوجا کرتے ہیں، جس میں خوف کا بت ہے، جو کہ آپ کا دین توڑتا ہے۔ خوف کا بت کہ اللہ کہتا ہے کہ میری رزق بھی میرے ہاتھ میں ہے، محنت تم کرو گے، فیصلہ میں کروں گا تمہیں کتنی رزق ملے گی، ذلت عزت میرے ہاتھ میں ہے، کوئی تمہیں ذلیل نہیں کر سکتا، اور پھر زندگی موت اس کے ہاتھ میں ہے۔ یہ کیوں اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا تھا؟ انسان کو آزاد کرنے کے لیے، یہ اس خوف سے آزاد کرنے کے لیے۔ اور پھر قرآن کی آیت ہے جو لوگ ایمان لے آئیں اللہ ان کے خوف دور کر دیتا ہے۔ تو جو بھی زندگی میں جس نے بھی بڑے کام کیے ہیں، جو بھی، وہ ہمیشہ آزاد ہوتا ہے، وہ ہمیشہ اس نے اپنے خوف کے اوپر قابو پا لیا ہوتا ہے۔ کرکٹر بھی ہے تو جو ہارنے سے ڈرتا ہے یا جو تیز بولر سے ڈرتا ہے، یعنی جب تک وہ خوف کے اوپر قابو نہیں پاتا بڑا کرکٹر نہیں بنتا۔ بزنس مین ہے جو ڈرتا ہے، نفع نقصان سے ڈرتا ہے، وہ بڑی رسک ہی نہیں لیتا، وہ اوپر ہی نہیں جا سکتا۔ جو سب سے بڑی میں مثال دیتا ہوں، جو سب سے پہلا آدمی ماؤنٹ ایوریسٹ کے اوپر سب سے اونچے پہاڑ پہ پہنچا تھا، اس سے پہلے سب مر گئے تھے، یا وہ مر گئے تھے یا وہ فیل ہو گئے تھے ماؤنٹ ایوریسٹ پر چڑھنے کے لیے۔ تو اس نے اپنے خوف کے اوپر قابو پا کے اس نے پھر فیصلہ کیا، لاجک نہیں تھی۔ جو علامہ اقبال سارا وقت کہتے ہیں کہ عقل کا غلام نہ بنو۔ عقل تو کہتی تھی کہ اوپر کوئی جو چڑھے گا یا مر جائے گا یا فیل ہو جائے گا۔ ایمان ہوتا ہے، فیتھ ہوتا ہے جو کہتا ہے میں ادھر جا سکتا ہوں جدھر باقی نہیں جا سکتے۔ یہ آئیڈیلزم ہوتی ہے، یہ ایمان سے آتی ہے، اور یہ اپنے خوف کے اوپر قابو پا کے آتی ہے۔ تو آپ کے پاس ایک بڑی گولڈن اپرچونٹی ہے۔ ملک میں اللہ نے سب کچھ دیا ہے، ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم کبھی حقیقی طور پہ آزاد نہیں ہوئے، فیصلے کوئی اور کرتا ہے ہمارے، باہر سے ڈکٹیشن آتی ہے۔ انصاف دوسری چیز آزاد کرتا ہے۔ انصاف کیا ہوتا ہے؟ رائٹس دیتا ہے، آپ کو حقوق دیتا ہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست سنبھالی تھی تو انہوں نے سب سے پہلے عدل اور انصاف قائم کیا تھا، رائٹس دیے تھے، خواتین کو رائٹس دیے تھے، پہلی دفعہ غلاموں کو رائٹس دیے تھے، اور پہلی دفعہ انصاف دے کے جو معاشرے میں پھر خوشحالی آئی تھی۔ پہلے انصاف آتا ہے پھر خوشحالی آتی ہے۔ کسی بھی معاشرے میں جدھر انصاف نہیں ہے وہاں خوشحال نہیں ہے۔ ساری آپ ڈیولپنگ ورلڈ دیکھ لیں، ساری ڈیولپنگ، ہر غریب ملک دیکھ لیں، جو بھی غریب ملک ہے اس کے اندر انصاف نہیں ہے۔ اور جو سب سے خوشحال ملک ہے، وسائل کے باوجود وہ خوشحال ہیں کیونکہ وہاں انصاف ہے۔ سوئٹزرلینڈ میں کچھ بھی نہیں ہے، 99.9% ہے ان کا رول آف لا انڈیکس، کہ سب سے زیادہ انصاف ہے۔ ساری مسلمان دنیا میں 20% سے کم انصاف ہے، ہم رول آف انڈیکس میں 20% سے کم ہے۔ سو یہ جو ہے، یہ انسان پھر اس کے لیے جد و جہد کرتا ہے۔ آزادی کوئی دیتا نہیں ہے پلیٹ پہ، زنجیریں گرتی نہیں ہیں، توڑنی پڑتی ہے۔ آزادی کوئی ملتی نہیں ہے، چھیننی پڑتی ہے۔ تو میں بڑا خوش ہوں، اور اتنی دھوپ پہ آپ بیٹھے ہوئے اس لیے میں نے بڑی مختصر تقریر کی ہے۔ مجھے خوشی یہ ہے کہ اتنی زیادہ ہماری اس علاقے میں ہماری فیمل ریپرزنٹیشن ہے، یہ بہت خوشائن چیز ہے ہمارے ملک کے لیے۔ اور انشاءاللہ میں آپ سب ادھر سے میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ نمل یونیورسٹی سے اس ملک کی فیوچر لیڈرشپ نکلے گی۔ شکریہ۔ منزل، راستہ، جذبہ،
भयानक सच्चाई से हटाए पर्दे और तोड़ डाली झूठ की बेड़ियां। सलाखों से डरना कैसा जब चट्टानों ने पाला हो। इमरान खान बोल के साथ जुम्मे से इतवार रात 10 बजे सिर्फ बोल न्यूज पर। सबसे ज्यादा व्यूज, सबसे ज्यादा रील्स और सबसे ज्यादा रेटिंग के साथ बोल अब भी नंबर 1 पोजीशन पर बरकरार। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।